क्यादत के बारे में अल्लामा इकबाल ने कहा कि मैं एक सिपाही के तौर पर कायदे आजम के लश्कर में शामिल रहूंगा। उसी तरह से हम इनके लश्कर में शामिल रहेंगे और मुझे उम्मीद है कि इस मुआशरे में जो मुश्किलात हैं वो आसान होंगी और बेसहारा लोग जो हैं उनके लिए सहारा फराहम किया जाएगा और अपनी सी कोशिश की जाएगी कि हर शख्स जो है अपने दायरे में अगर वो तहैया बन कर ले, अगर वो इब्रारुल हक बन जाए, अगर वो नसीम हसन शाह बन जाए, अगर वो शहबाज शेख बन जाए, अगर वो तनवीर अब्बास ताबिश बन जाए, तो मैं समझता हूं पाकिस्तान की तकदीर चंद दिनों में बदली जा सकती है। इस बात पे कोई शुबा नहीं है और कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान की तकदीर को बदलना है और पाकिस्तान ने एक आलमी ताकत के तौर पर मुस्तकबिल का सफर तय करना है। गुज़श्ता चंद रोज पहले मैं डॉक्टर अब्दुल करीम साहब का इंटरव्यू टेलीविजन पर देखा, तो जो मोहतरमा उनका इंटरव्यू कर रही थी उन्होंने सवाल किया कि पाकिस्तान के मुस्तकबिल के बारे में आपका क्या है। तो हंस पड़े, उन्होंने कहा कि अगर इसका मुस्तकबिल जो है उस पर मुझे यकीन ना होता तो मैं हजारों मील से यहां क्यों आता। मैं तो यहां से तरके वतन करके कहीं दूर जा चुका था, तो वहां आराम से बैठा रहता। मेरा वापस आना ही इस बात की अलामत है कि मुझे पाकिस्तान के मुस्तकबिल पर 100% नहीं, इससे बढ़कर यकीन। तो हम सब का मुस्तकबिल हमारे इस वतन से वाबस्ता है और हमारे वतन का मुस्तकबिल हमसे वाबस्ता है और इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि हम आगे बढ़ेंगे और इस वतन को वो मिसाली मुमलकत बना के दम लेंगे जिसका हमारे बुजुर्गों ने, हमारे शहीदों ने, हमारे गाजियों ने, हमारे नादारों ने, हमारे अमीरों ने और हमारे फकीरों ने और हमारे गरीबों ने देखा था। इंशाअल्लाह मेरे जो दिल की कैफियत इस वक्त है काफ़ी नाराज, उसको तो मैं शायद ध्यान ना कर सकूं। और जिस तरह से हमारे बुजुर्गों ने इनकी बड़ी कंट्रीब्यूशन है मुल्क को चलाने में और इसको अब तक सस्टेन करने में, उन्होंने जिस तरह से हमारे दिल को बढ़ाया और जैसे मुजीबुर रहमान शामी साहब ने अपने ख्यालात का इजहार किया, उनसे इन सब चीज़ों से, इन सब बातों से जो हमारा दिल बढ़ता है उसका अंदाज़ा आप लोग इस तरह से नहीं लगा सकेंगे। मेरे अंदर की जो कैफियत है वो इस वक्त मैं जानता हूँ। मैं सबसे पहले आप सब लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने अपने बहुत ही कीमती वक्त में से टाइम निकाला और यहाँ पर चल रहा है। सहारा एक ऐसी तंजीम जो गरीब और नादार लोगों के लिए फिलवाकई सहारा बने। हमारे दोस्तों के दिलों में ये सवाल और जवाब एक अरसे से करवटें ले रहा है और आखिर आज इस ख्वाब की ताबीर बनकर हम आपके रूबरू हाजिर। इस तकरीब के जनाब डॉक्टर नसीम हसन जिनकी रहनुमाई हमें हमेशा मुयस्सर रही, मुझे यकीन है कि उनकी सरपरस्ती में ये तंजीम इंशाअल्लाह अज़ीज़ दिन दुगनी और रात चौगनी तरक्की करेगी। आज का दिन मेरे लिए शायद ज़िंदगी का खुशतरीन दिन है क्योंकि अल्लाह ताला ने मुझे इस काबिल बनाया कि मैं अजीम और कॉम्पिटेंट लोगों की सरपरस्ती में और मुखलिस दोस्तों के कंधे से कंधा मिलाकर एक ऐसा काम कर सकूं जिसे दुनिया का हर मजहब, हर तहजीब और हर कल्चर एक नेक काम समझता है। इस तंजीम को बनाने का मकसद एनजीओ की फहरिस्त में एक और एनजीओ का इजाफा हरगिज नहीं था और मुझे ये कहकर खुशी होती है कि जो टीम हमारे साथ है दे आर इंस्पायर्ड विद करेज, डिटर्मिनेशन, कन्विक्शन एंड प्रोफेशनल कॉम्पिटेंस।
ہمارا کام شروع میں چاہے چھوٹا صحیح مگر ہمارے ارادے اور ان کی تکمیل ہمارا مشن ہے۔ سہارا کو ٹیکنیکل اسسٹنس دینے والی ٹیم ایک سروے کے بعد ہمیں تجاویز پیش کیا کرے گی اور ہم نے جو اب تک اسپیڈ ورک اس سلسلے میں کیا ہے اور اس کے مطابق ہم اس کا پہلا منصوبہ انشاءاللہ جلد شروع کریں گے۔ یہ تو مسائل ان گنت ہیں تاہم انہیں کسی جگہ سے شروع کرنا تھا۔ میں آپ کی توجہ چند ضروری چیزوں کی طرف مبذول کرانا چاہوں گا۔ ہمارے ملک کی آبادی 138.40 ملین ہے اور ان لوگوں کے لیے ہمارے پاس 45,000 رجسٹرڈ ڈاکٹرز ہیں جن میں سے زیادہ تر شہروں میں سروسز دے رہے ہیں جبکہ 71% آبادی دیہاتوں میں رہتی ہے۔ ہماری ٹیم نے سروے کے دوران 100 ڈاکٹر بھائیوں سے یہ سوال پوچھا کہ وہ دیہاتوں میں کیوں سرو نہیں کرنا چاہتے، تو اس کے 2 کامن جواب ہمیں ملے۔ پہلا تو یہ تھا جو ہمارے بہت کلوز اور دوستوں جیسے ڈاکٹر بھائی تھے، ان کا جواب یہ تھا کہ فرسٹ دے وڈ لائک ٹو میک دیم سیلز کمفرٹیبل اینڈ دین ادرس۔ دوسرا جواب یہ تھا اور یہ بات بھی حقیقت پہ مبنی ہے کہ وی لیک ریسورسز ان ریموٹ ایریاز۔ حالات یہ ہیں کہ اس وقت کل 24,000 BHUs جنہیں ہم بیسک ہیلتھ یونٹس بولتے ہیں موجود ہیں، جن میں سے بیشتر غیر آباد ہونے کی وجہ سے کسی نہ کسی ملک صاحب یا چودھری صاحب کے مویشیوں کی چراگاہوں کی شکل اختیار کر چکے ہیں۔ انفینٹ موٹیلٹی ریٹ ٹوٹل 18% ہے اور اس کے بڑھنے کی وجہ گائنی سے ریلیٹڈ پرابلمس۔ شدید زخمی ہونے کی صورت میں وہاں ایک جملہ بڑا عام ہوتا ہے کہ انہوں لور لے جاؤ یا پھر انہوں شہر لے جانے سے مر جائے گا۔ خواتین و حضرات، ہم نے بیسکلی 3 چیزوں پہ اس کو کنسنٹریٹ کیا ہے۔ سب سے پہلی ریہیبلیٹیشن آف ڈرگ ایڈکٹس، نمبر 2 پہ مدر اینڈ چائلڈ ہیلتھ کیئر اور نمبر 3 پہ جنرل ہیلتھ اسٹینڈرڈس۔ ریہیبلیٹیشن کو کنٹرول کرنے کے لیے سب سے پہلے اویئرنیس کا پروگرام انشاءاللہ العزیز شروع کیا جائے گا اور کالج اسکول کی سطح پر بچوں کو بتایا جائے گا کہ ایک ڈرگ ایڈکٹ ایک پوری فیملی کا مسئلہ اور معاشرے پر کیسے بوجھ بنتا ہے۔ اس سلسلے میں ہماری ٹیم سینئر ڈاکٹرز اور پروفیسر حضرات پر مشتمل ہو اور وہ اس سلسلے میں باقاعدہ ایجوکیشن کا پروگرام لے کے ان علاقوں میں جائیں گے۔ اس کا دوسرا طریقہ جنرل پبلک کو ہینڈ بلز کے ذریعے دیا جائے گا۔ اس میں ایک ڈرگ ایڈکٹ کی حالت اور اس کے نقصانات لوگوں کو بتائے جائیں گے، اور پھر سوال یہ ہے کہ جو لوگ اس کو پڑھ نہیں سکتے ان کے لیے پھر کیا ہونا چاہیے۔ ان کے اندر ہم نے مین ٹو مین کمپین شروع کرنے کا ایک پروگرام بنایا ہے۔ پھر ایسے لوگ جو مان جاتے ہیں، جو خود کو اپنی ڈٹرمنیشن سے یا ہمارے کنونس کرنے سے اس بات کا عہد کرتے ہیں کہ وہ اس چیز سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے ریہیبلیٹیشن سینٹرز ان کا جو بنانا ہے وہ بنائے جائیں گے۔ اس کا فیصلہ ایک سروے کے بعد کیا جائے گا کہ کس علاقے میں یوتھ جو ہے وہ اس لعنت کا شکار زیادہ ہے۔ نمبر 2 پہ ہمارے پاس مدر اینڈ چائلڈ ہیلتھ کیئر ہے۔ خواتین حضرات، شہر اور دیہات میں فرق اتنا ہے کہ شہروں میں تقریباً ہر محلے میں کوئی نہ کوئی گائنیکالوجسٹ بیٹھی ہیں، مگر دیہاتوں میں ابھی تک بدقسمتی سے وہی پرانے ظالمانہ طریقے اپنائے جاتے ہیں۔ عزت کے ساتھ پیدا ہونے کا حق ہر شخص کو حاصل ہے۔ ان طریقوں میں cutting of umbilical cord with routine used knife can cause multiple infections to the newborn. But due to lack of health awareness, irrational use of medicine یا پھر self medication کا طریقہ کہ مرضی سے دوائیاں لے لی جائیں، especially during first trimester, lot of mentally retarded and handicapped births are taking place in the rural areas. یہ کچھ ٹیکنیکل سی چیزیں ہیں لیکن یہ امپورٹنٹ اتنی ہیں کہ ان کا ذکر یہاں پہ کرنا بڑا ضروری تھا. And lots of other problems including
ایکلیمشیا اینڈ نیو نیچرل جانڈس جو مدر سے بچے کو منتقل ہو جاتا ہے کہ مدر کو ہے تو جو بھی بچہ برتھ کے اس پروسیس میں ہوگا اس کو بھی وہ منتقل ہو جائے گا. بڑے بڑے پرابلمس ہیں جن کو روکنا اس سطح کے اوپر بڑا ہی ضروری ہے, اور ان لوگوں کو جن کے پاس بیسک نالج ہی اس چیز کا نہیں ہے